अल्हम्दुलिल्लाह मियाँ बीवी मिलने के इस्लामी तरीक़े के बारे में कुछ पढ़ चुके हैं, क्योंकि इल्म तो वराउल वरा है। ये तो कभी किसी से ना पूरा हुआ है ना होवेगा। ये तो खजाना है कि इसमें से कुरेदते जाओ निकलता रहेगा। ये तो वराउल वरा है इल्म तो। बस अल्लाह ताला से दुआ मांगें, अल्लाह इल्म नाफ़ी अता फ़रमाए, ज़रूरत के इल्म अता फ़रमा दे, हमें नफ़ा देने वाले इल्म अता फ़रमा देवे। इसका भी जानना निहायत ही ज़रूरी है, बल्कि सिर्फ़ मुसलमानों के लिए नहीं, तमाम जो इंसान बसने वाले हैं, जिनसी ख्वाहिश के बारे में जानना ज़रूरी है। क्योंकि अगर आदमी थोड़ा सा भी गलत चल देता है तो फिर अफसोस बाकी रहता है। लिहाजा इसका जानना हर इंसान को पर लाजमी है, मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम, मर्द हो या औरत। इससे पहले हम कुछ पढ़ चुके हैं, हमने छोटे छोटे पार्ट बनाए, तकरीबन 16 पार्ट हो चुके हैं। आज जिनसी ख्वाहिश के मुतालिक औरतों की किस्में, क्योंकि बदन में जैसे खाने की भूख लगती है, हर एक इंसान को लगती है, मर्द हो या औरत हो। पानी की प्यास लगती है, हर एक को लगती है, कहीं का रहने वाला हो। और भी बदन की ज़रूरियात हैं। ऐसे ही ये जिनसी ख्वाहिश है, मुबाशरत की भी भूख है, हम बिस्तरी की भी भूख होती है। इसीलिए हुक्म है कि बालिग होते ही माँ बापों को पर फ़र्ज़ है, ज़रूरी है, अपनी औलाद का निकाह कर देवें। बालिग होते ही, जवान होते ही। और जवान होने के बाद औलाद गुनाह करेगी और निकाह नहीं किया तो फिर ये माँ बाप के ज़िम्मे भी लगेगा। ये सिर्फ़ औलाद गुनहगार नहीं रहेगी, माँ बाप के भी ज़िम्मा है ये बात। लिहाजा अल्लाह ने एक मियाँ बीवी का रिश्ता बनाया है, इस बारे में ख्याल करें, गौर करें। अल्लाह ने हुक्म भी दिया है कि तुम गौर क्यों नहीं करते। औरतों में एक किस्म तो ये है कि ख्वाहिश कम रहती है, यानी मुबाशरत की, हम बिस्तरी की ख्वाहिश, मर्द से मिलने की ख्वाहिश कम रहती है। एक किस्म ये है। ये किस्म वाली औरतें जब इनका खाविंद, इनका आदमी, इनका शौहर इनको बुलाता है, यानी इस किस्म की औरत को जब बुलाता है मुबाशरत के लिए, हम बिस्तरी के लिए, तो एक जैसे और घर के काम करना इसके ऊपर ज़रूरी होते हैं, यानी फ़र्ज़ हैं जैसे और घर के काम, ऐसे ही फ़र्ज़ ये समझते हैं कि बस ये भी एक काम है, इसको भी मैं कर लूँ। यानी जैसे घर के काम करने ज़रूरी हैं, ऐसे ये भी इस काम को भी ज़रूरी समझती है। क्यों? कम ख्वाहिश है, चलो ये भी मैं कर लेती हूँ, ये भी मेरे ऊपर ज़रूरी है। एक किस्म औरतों की ये है। अच्छा, इस किस्म की औरतों को एहसास, लुत्फ़, मज़ा ऐसी हालत में आता है कि सुहबत करने से पहले, उसके हम बिस्तरी करने से पहले उसकी ख्वाहिश को जगा दिया जाए, उसकी मुबाशरत की ख्वाहिश को, हम बिस्तरी की ख्वाहिश को जगा दिया जाए, तो फिर ही इस औरत को लुत्फ़ आएगा, मज़ा आएगा। यानी बेदार कर दिया जाए उसकी ख्वाहिश को, वरना बेदार करे, बिना जगाए उसकी ख्वाहिश को, और यूं ही उससे हम बिस्तरी कर ली, सोहबत कर ली, तो उसको थकान होगी। जैसे काम करने से आदमी थक जाता है, जैसे दुनियावी काम करने से, घर के काम करने से आदमी थक जाता है, ऐसे थकान महसूस होगी। अगर इसकी ख्वाहिश को जगाया नहीं तो यूं ही ख्वाहिश पूरी कर ली मर्द ने अपनी।
لہٰذا اس قسم کی عورتوں کی خواہش پہلے جگانی ضروری ہے، بیدار کرنی ضروری ہے۔ اچھا، اکثر نوجوان اس میں یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہ ترنت بھوکے بھیڑیے کی طرح جلدی کر دیتے ہیں، وہ تھوڑا سا بھی انتظار نہیں کرتے کہ یہ بھی اس کی بھی خواہش جاگ جائے، جلدی کر دیتے ہیں، جلدی فارغ ہو جاتے ہیں۔ اب وہ عورت بیچاری بیٹھی کی بیٹھی رہ گئی، اس کو تھکان ہو گئی اور اس کو اور بجائے خوشی کے اور رنجش ہو گئی۔ بھوکے جانور کی عورت پر ٹوٹ پڑنا بالکل مناسب نہیں، قطعاً منع ہے یہ، کیونکہ نبی کا بھی فرمان ہے کہ بلکہ ایک صحابی سے فرمایا اللہ کے نبی نے، تو نے قواری سے کیوں نکاح نہ کیا؟ وہ تجھ سے کھیلتی تو اس سے کھیلتا، یعنی بوسہ کنار، پیار محبت، پیار کی باتیں یہ کرنی لازمی ہیں عورت کے ساتھ۔ مرد کا یہ طریقہ، یعنی بغیر خواہش جگائے یوں ہی آدمی ہم بستری کر لی، عورت کو بڑا شاق گزرتا ہے اور عورت کو یہ مرد بڑا برا لگتا ہے۔ اس لیے مرد کو بھی چاہیے کہ جب عورت اپنے آپے کو سپرد کر دے مرد کے، اس کے بعد ہی ہم بستری کریں، ورنہ اس سے پہلے پیار کی باتیں کرے، اس کے بدن کو چھوئے، مس کرے اور جائزہ لیتا رہے کہ ابھی اس کی خواہش جاگی ہے کہ نہیں جاگی، یہ عورت ابھی سپرد کریے نہیں کر رہی ہے اپنے شوہر کو اپنا بدن، اس کا یہ انتظار کرے مرد۔ اگر عورت کو انزال نہیں ہوا، عورت کا پانی نہیں چھوٹا، مرد کا چھوٹ گیا، مرد ترنت ہٹ گیا، بس یہ عورت کے نزدیک مرد دشمن دکھائی دیتا ہے۔ لہٰذا مرد کا جب پانی نکل جائے تو عورت کو بھی تسلی دے کہ تھوڑی دیر ڈٹا رہے کہ اس کو بھی انزال ہو جائے، اس کا بھی پانی نکل آئے۔ دوسری قسم کی عورتیں یہ ہیں کہ اعتدال سے تھوڑا آگے پیچھے رہتی ہیں، یعنی خواہش برابر ہے، نہ بہت کم ہے نہ بہت زیادہ ہے، کبھی کوئی زیادہ اس بارے میں خیال کیا ہے یا مرد نے بوسہ کنار کیا ہے تو خواہش زیادہ بڑھ جاتی ہے، یعنی اعتدال پر رہتی ہیں یہ۔ ان کی خواہش کو دوسری قسم کی عورتوں کی خواہش کو تھوڑے سے جگانے میں جاگ جاتی ہے۔ جگانے کا مطلب یہ ہے کہ عورت کے بدن کو مس کرے، عورت کے بدن کو چھوئے، ملے، بوسہ کنار کرے۔ جگانے کا مطلب یہی ہوتا ہے، ہاتھ لگائے۔ دوسری قسم کی عورتوں کی، یعنی جو اعتدال پر ان کی خواہش جلدی جاگ جاتی ہے، یہ ہر ایک عورت کے لیے ضروری ہے، اس کے مرد کے اوپر ضروری ہے یہ بات، کسی کی کوئی بھی قسم ہو، اعتدال پر ہو کسی کی خواہش یا پھر کم ہوئے، جب عورت سپرد کر دے اپنے آپے کو اپنے شوہر کے لیے، اس وقت صحبت کرے، اس سے پہلے نہ کرے، بس یہ دھیان رکھے۔ جب تک عورت اپنے آپے کو سپرد نہیں کر رہی مرد کے، پھر جب تک اپنے اس پیاس کو بجھائے نہیں مرد، کیونکہ اپنی پیاس بجھ جائے گی، عورت کی پیاس نہیں بجھے گی، پھر رنجش کا سبب بنے گی۔ یہی صحبت جو پیار کا سبب بنتی، یہ رنجش کا سبب بن جائے گی، کیونکہ اس کی خواہش پوری نہیں ہوئی، مرد کی ہو گئی۔ تیسری قسم کی عورتوں کا تو پوچھ نہیں کیا، ان کی تو اعتدال سے بہت ہی آگے بڑھی ہوئی رہتی ہے، ان کی تو خواہش بہت ہی زیادہ رہتی ہے، بس وہ تو انتظار ہی کرتے ہیں کب میرا شوہر مجھے بلائے، کب میں بھاگی دوڑی آؤں۔ ان عورتوں کا خاص خیال رکھے ان کے مرد، ایسی عورتوں کا ڈر رہتا ہے، اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے، ان کا خاص خیال رکھے۔ یہ تین قسم کی عورتیں آداب مباشرت کی کتاب ڈاکٹر آفتاب احمد سے لی گئی ہیں، باقی کوئی واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے، جیسا کتاب میں ہے وہ ہم نے عرض کر دیا۔
اللہ بہتر جانتا ہے۔ اس کے علاوہ انشاءاللہ اگلے پارٹ میں ہم کچھ اور عرض کریں گے۔ اللہ تعالیٰ اس معاملے میں ہم سب کی رہنمائی فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔